बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसकी भाभी ने उसे अपने घर वापस जाने को कहा था। ऐसा क्या हुआ था इस नंद और भाभी के दरमियान में, जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम समरा था। समरा अपने शोहर के साथ रहती थी। समरा के शोहर का नाम बिलाल था। समरा की शादी दूसरे शहर में हुई थी और समरा के घर के हालात भी ठीक ना थे, इसलिए वो कई कई साल तक अपनी अम्मी से मिलने ना जाती थी। समरा अपने घर के हालात खराब होने के बावजूद भी अपने शोहर के साथ एक खुशगवार ज़िंदगी गुजार रही थी। समरा की शादी को 5 साल हो गए थे। एक दिन बिलाल जब काम से घर आया तो समरा ने कहा, बिलाल आपसे एक बात कहूँ? तो बिलाल बोला, हाँ समरा बोलो, क्या बात है, इतना सोच क्यों रही हो? तो समरा बोली, बिलाल दरअसल बात ही ऐसी है। तो बिलाल बोला, समरा बोलो तो, तुम तो मुझे परेशान कर रही हो। तो समरा बोली, बिलाल मैं अपनी अम्मी से मिलना चाहती हूँ, मुझे 2 साल हो गए अपनी अम्मी के घर गए हुए। तो बिलाल बोला, अच्छा मैं 2 दिन तक तुमको पैसे दे दूँगा तो तुम चली जाना। तो समरा बोली, क्या मतलब है आपका, क्या आप मेरे साथ नहीं जाएंगे? तो बिलाल बोला, समरा तुम तो जानती हो कि हमारे घर के हालात कैसे हैं, फिर मैं तुम्हारे साथ कैसे जा सकता हूँ? हम दोनों में से बस कोई एक ही जा सकता है और तुम्हारा जाना ज़्यादा ज़रूरी है। तो समरा बोली, तो फिर रहने दें। बिलाल ने समरा को समझाया कि जो पैसे मैंने तुमको देने हैं वो मैं 2 साल से जोड़ रहा हूँ और अगर मैं तुम्हारे साथ जाऊँगा तो मुझे कर्ज़ा उठाना पड़ेगा, इसलिए तुम अपनी अम्मी के घर से हो आओ। तो समरा बोली, अच्छा ठीक है। फिर 2 दिन बाद समरा अपनी अम्मी के घर में जाने के लिए गाड़ी में बैठ गई थी। दूसरी तरफ समरा की अम्मी समरा को याद कर कर के रो रही थी। समरा की अम्मी का नाम रुखसाना था। रुखसाना के 2 बच्चे थे, एक समरा और दूसरा आमिर। आमिर भी शादीशुदा था और उसकी बीवी का नाम सादिया था। सादिया एक तेज़ तराज लड़की थी, वो सिर्फ अपनी बात मनवाना जानती थी। रुखसाना अभी अपनी बेटी की सोचों में ही गुम थी कि समरा अपनी अम्मी के घर आ गई। समरा और रुखसाना दोनों माँ बेटी एक दूसरे के गले लगकर बहुत रोई। तो समरा ने पूछा, अम्मी भाई किधर है? तो रुखसाना बोली, बेटी वो अंदर कमरे में सोया होगा। फिर समरा ने अपने भाई को उठाया तो आमिर अपनी बहन को देखकर बहुत खुश हुआ और आमिर बोला, समरा पूरे 2 साल बाद तुम आई हो, क्या तुम्हारा दिल नहीं करता हमसे मिलने को? तो समरा बोली, भाई दिल तो बहुत करता है, लेकिन मेरे हालात मुझे इजाज़त नहीं देते कि मैं जल्दी आ सकूं। फिर समरा बोली, भाई भाभी किधर है? तो आमिर बोला, इधर ही होगी, अगर घर नहीं है तो साथ वालों के घर गई होगी। अच्छा तुम बैठो, मैं उसे अभी बुला कर लाता हूँ और तुम्हारे लिए कुछ लेकर आता हूँ। फिर आमिर जैसे ही कमरे से बाहर निकला तो उसकी बीवी भी घर आ गई थी। तो आमिर बोला, सादिया समरा आई है, उसके लिए चाय नाश्ते का बंदोबस्त करो। तो सादिया बोली, क्या वो फिर से आ गई है? उसे क्या अपने घर में चैन नहीं है जो मुंह उठाकर इधर चली आती है? तो आमिर बोला, सादिया आहिस्ता आवाज़ में बात करो, अगर समरा ने सुन लिया तो वो बुरा मनाएगी। तो सादिया बोली, सुनती है तो सुने, मुझे कौन सा उसका डर है। तो आमिर बोला, अच्छा जाओ चाय तो बनाओ, मैं नाश्ता बाज़ार से ले आता हूँ। तो सादिया बोली, मैं क्यों बनाऊँ, मैं तो नहीं बनाऊँगी,
اس فسادن کے لیے چائے پچھلی مرتبہ بھی ہماری لڑائی کروا کر ہی گئی تھی، اسے کیا ابھی تک چین نہیں ملا جو اب پھر ہماری لڑائی کروانے آ گئی ہے؟ تو عامر بولا سعدیہ اپنا منہ بند رکھو۔ تو سعدیہ بولی اپنی بہن کو بولو کہ چلی جائے ادھر سے۔ تو عامر بولا چلی جائے گی، 2 دن تو اسے ادھر رہنے دو۔ تو سعدیہ بولی 2 دن؟ ہائے میرے اللہ، میں تمہاری بہن کو 1 منٹ بھی اس گھر میں برداشت نہیں کروں گی، اسے بولو ادھر سے چلی جائے۔ میں تو تمہاری ماں سے بہت تنگ ہوں اور یہ بھی آ گئی ہے میری چھاتی پر مونگ ڈھلنے۔ اپنی بہن کو بولو کہ اپنی ماں کو بھی ساتھ لے جائے، اسی کی خاطر وہ اس گھر میں آتی ہے نا۔ سعدیہ کا شور سن کر سمرا کمرے سے باہر آ گئی تھی اور کچھ نہ بولی اور آنکھوں میں آنسو لیے اپنی امی کے پاس چلی گئی تھی۔ رخسانہ بھی اپنی بہو کی باتیں سن رہی تھی، لیکن جب اس نے اپنی بیٹی کو روتے ہوئے دیکھا تو اپنے بیٹے کو بولی عامر اپنی بیوی کو سمجھا لے۔ تو سعدیہ اپنی ساس اور نند کے پاس آ کر کہنے لگی ہاں ہاں اور بھڑکاؤ اپنے بیٹے کو میرے خلاف، تم دونوں ماں بیٹی نے تو قسم کھا رکھی ہے میرا گھر برباد کرنے کی۔ تو عامر نے سعدیہ کے منہ پر تھپڑ مارا اور بولا دفع ہو جاؤ ادھر سے، اگر ایک لفظ اور بھی اپنے منہ سے نکالا تو مجھ سے برا کوئی نہ ہوگا۔ تو سعدیہ روتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ کمرے میں جا کر سعدیہ نے اپنے بھائی کو فون کر کے بتایا کہ بھائی مجھے یہ سارے گھر والے مار رہے ہیں، تم جلدی سے آ کر مجھے لے جاؤ۔ سعدیہ کا بھائی آیا تو اس نے سعدیہ سے پوچھا ہاں بولو کیا بات ہے؟ تو سعدیہ بولی بھائی اگر یہ دونوں ماں بیٹی اس گھر میں رہیں گی تو میں اس گھر میں نہیں رہوں گی، تم عامر کو بولو کہ اگر مجھے اس گھر میں رکھنا ہے تو اپنی ماں اور بہن کو اس گھر سے نکال دے۔ تو سعدیہ کا بھائی بولا سعدیہ تم پاگل تو نہیں ہو گئی؟ اتنے میں عامر بھی کمرے میں آ گیا اور کہنے لگا بھائی اپنی بہن کو سمجھا لو، اگر یہ نہیں سمجھتی تو اسے اپنے ساتھ لے جاؤ، میں اس کی خاطر اپنی بہن اور ماں کو نہیں چھوڑ سکتا۔ تو سعدیہ بولی دیکھا بھائی؟ تو سعدیہ کا بھائی بولا ٹھیک ہی تو کہہ رہا ہے عامر، تمہاری نند تو 2 دن رہے گی اور اپنے گھر چلی جائے گی، اور عامر کی ماں کو اپنی ماں سمجھو، اگر یہ بات تمہاری عقل میں نہیں بیٹھتی تو چلو میرے ساتھ گھر میں، اور گھر جا کر جیسے تم اپنی نند کو ذلیل کر رہی ہو ویسے ہی تمہاری بھابیاں تمہیں ذلیل کریں گی، کیونکہ بہن بیٹی تو پرائی ہوتی ہے اور اس کا اصلی گھر اس کا سسرال ہی ہوتا ہے۔ تمہاری نند نے تو 2 دن بعد چلے جانا ہے، لیکن اگر آج تم اپنے میکے چلی گئی تو تمہیں تو ہمیشہ ہی وہاں رہنا ہے۔ تم 2 دن اپنی نند کو برداشت نہیں کر رہی تو تمہاری بھابیاں تم کو ساری زندگی کیسے برداشت کریں گی؟ اب سوچ لو تم اس گھر میں رہنا ہے یا میرے ساتھ جانا ہے۔ پھر سمرا نے بھی اپنی بھابھی کو کہا کہ میں تو صرف عامر کی ایک بہن ہوں اور میں 2 سال بعد اپنے میکے آئی ہوں، لیکن میرے شوہر کی 3 بہنیں ہیں اور ان کی آؤ بھگت لگی رہتی ہے، ایک جاتی ہے تو دوسری آ جاتی ہے۔ میں نے تو کبھی ان کو نہیں کہا کہ تم ادھر کیا روز لینے آتی ہو۔ لڑکی اگر شادی کے بعد اپنے میکے نہیں آئے گی تو بولو سعدیہ وہ کہاں جائے گی؟ سعدیہ اپنے بھائی کی سب باتیں سن کر بہت شرمندہ ہوئی تھی اور وہ سمجھ گئی تھی کہ بیٹی کا اصلی گھر اس کے شوہر کا گھر ہی ہوتا ہے۔ پھر اس نے اپنی نند اور ساس سے معافی مانگی۔ سعدیہ نے اپنے بھائی کو اپنی فیور کے لیے بلایا تھا، پر اس کے بھائی نے تو اس کی آنکھیں کھول دی تھیں اور اسے اپنی غلطی کا احساس بھی ہو گیا تھا۔ بیٹیاں اگر شادی کے بعد اپنے میکے نہیں جائیں گی تو کہاں جائیں گی؟ سسرال والے کہتے ہیں یہ تمہارا گھر نہیں، میکے میں بھابیاں کہتی ہیں کہ یہ تمہارا گھر نہیں، تو پھر بیٹی کا گھر کون سا ہوتا ہے؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔